أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین حضرات، آپ دیکھ رہے ہیں زویا لائف ہیلتھ کیئر. ناظرین، آج ہم اس ویڈیو میں آپ کو ایک زبردست عمل بتائیں گے. اپنی محبوب کے لیے یہ عمل کریں، اگر آپ سچی محبت کرتے ہیں تو یہ عمل کریں. کیونکہ یہ جو عمل آج میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا، یہ ایک عورت کا آزمایا ہوا یہ عمل ہے. اور ناظرین، یہ عمل آپ نے آدھی رات کو پڑھنا ہے. ناظرین، یہ عمل جو ہے، ضرورت مند لوگ اس عمل کو ضرور کریں. اگر آپ یہ عمل کرنا چاہتے ہیں تو آخر تک یہ عمل دیکھیں کہ عمل کرنا کس طرح ہے. اس عمل کی اجازت بالکل عام ہے، آپ کو مجھ سے یا کسی اور سے تو اجازت لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ کہ اس عمل کو آپ کبھی بھی کر سکتے ہیں، چاہے تو آپ آج رات سے شروع کر دیں یا کل رات سے شروع کر دیں، کیونکہ یہ جو عمل ہے صرف 7 دن آپ نے کرنا ہے. یہ تھی دوسری بات. اب تیسری بات یہ ہے کہ آپ نے مجھے اس جب آپ یہ عمل کریں گے تو آپ نے مجھے اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے اپنا نام ضرور بتانا ہے کہ میں یہ عمل شروع کرنے والی ہوں یا کرنے والا ہوں. ٹھیک ہے، اب چلتے ہیں عمل کی طرف. آپ نے عمل کس طرح شروع کرنا ہے؟ ناظرین، آپ نے لال کلر کے دھاگے لینے ہیں، 21 تقریباً، ایک ایک فٹ کے آپ لے لیں. ٹھیک ہے، اور ناظرین ان داغوں کو آپ نے ایک ساتھ ہی جوڑ لینا ہے. ٹھیک ہے ناظرین، وہ جو 21 داغے لیں گے، آپ نے ہر داغے پر آپ نے الگ الگ کر لینے ہیں. ہر داغے پر آپ نے ایک ایک بار سورت اخلاص پڑھنی ہے سب سے پہلے. ناظرین، اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک ہے یا لطیف، یہ ناظرین آپ نے 111 مرتبہ پڑھنا ہے. پھر ناظرین، آپ نے 40 بار سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے. اور اس کے بعد آپ نے سورۃ توبہ کی آپ نے آخری 2 آیات کو 21 بار پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے 3 بار درود پاک پڑھ کر ان داغوں کو پھونک مار دینی ہے، دم کر لینا ہے. اور ناظرین، وہ داغے آپ نے کسی زمین کے نیچے دبا دینے ہیں، یا کسی بھاری چیز کے نیچے دبا دیں، یا کسی اچھی جگہ پر رکھ دیں، محفوظ جگہ پر. اگر آپ محفوظ جگہ پر، بہتر یہ ہے کہ آپ کسی بھاری چیز کے نیچے وہ داغے دبا دیں اپنے محبوب کا نام لے کر. ٹھیک ہے، انشاءاللہ تعالی جب آپ یہ عمل کریں گے تو آپ کا محبوب ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے گا، کبھی بھی آپ کو چھوڑ کر نہیں جائے گا انشاءاللہ تعالی.